الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فعن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم وعن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى جعل رزقي تحت ظل رمحي وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري ومن تشبه بقوم فهو منهم. وعن عزة بنت عياض قالت سمعت أبا قرصافة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب قوما حشره الله في زمرتهم أو كما قال صلى الله عليه وسلم. محترم حضرات، یہ تین احادیث ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس کے بارے میں بہت کم لوگ ایسا جانتے ہیں کہ ان احادیث کا پس منظر اور ان احادیث کا جو مفہوم ہے اور اس کے اندر جو حکمت اور جو فلسفہ چھپا ہوا ہے، اس دور کے اندر مسلمانوں کو اس بات کی سمجھ کی بہت شدید ضرورت ہے. ان باتوں کو سمجھنے کے لیے اگر میں یہ کہہ دوں کہ پورے اسلام کی سمجھ کی ضرورت ہے، کم از کم اسلام کے بارے میں اتنی بات تو لوگوں کو پتہ ہو کہ اسلام آیا مذہب ہے یا اسلام دین ہے، اور اس سے بھی بڑھ کر اسلام ایک کامل اور مکمل اور ایک زندہ تہذیب ہے. جو لوگ اسلام کو صرف مذہب کے طور پر لیتے ہیں ان سے تو کوئی گلہ اور شکوہ نہیں ہے کہ انہوں نے نہ تو قرآن کو سمجھا ہے، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھا ہے، اور نہ کسی پیغمبر کو سمجھا ہے. مذہب کا تعلق انسان کی انفرادی زندگی سے ہے، اور جب دو آدمیوں کا یا دو فریق کا یا اجتماعیت کی بات آتی ہے تو وہیں پہ مذہب کی مداخلت کو غلط سمجھا جاتا ہے کہ یہ مذہب اپنی حدود سے تجاوز کر رہا ہے. مذہبی آزادی جس چیز کا نام ہے، جس چڑیا کے نام کا نام ہے، وہ صرف اسی حد تک ہے کہ مسجد کے اندر تم چاہے نماز پڑھو، چاہے تم مندر کے اندر بتوں کی پوجا پاٹھ کرو، پرنام کرو، گردوارے کے اندر جاؤ، چرچ کے اندر اتوار کی عبادت کرو، یا کسی سیناگاگ کے اندر جو بھی تمہاری مرضی ہو یا تمہارا مذہب ہو، تمہارا عقیدہ ہو، اسی کے مطابق تم کرتے رہو. اس چار دیواری کے باہر یہ تمہیں حق نہیں ہے کہ تم کسی ایسے معاملے میں بھی دین کی بات لاؤ جس کا تعلق تمہارے علاوہ کسی اور سے بھی ہو. جب دو آدمیوں کی بات آتی ہے، زیادہ سے زیادہ اس سے لوگوں نے نکاح اور اس طرح کی چیزیں مستثنا کی ہیں، ہمارے بر صغیر کے اندر بھی اس طرح کی باتیں انگریزوں کے زمانے میں ہوتی تھی کہ ٹھیک ہے تمہارے نکاح اور طلاق کے مسائل اور یہ پرسنل لا جس کو کہتے ہیں کہ اس پہ کوئی ضد نہیں پڑتی کسی نظام کے اوپر، سیاست کے اوپر، حکومت کے اوپر، معیشت اور معاشرت کے اوپر اور تعلقات کے اوپر، صلح اور جنگ کے اوپر، نظام تعلیم اور نظام معیشت کے، ان چیزوں کے اوپر جس کا کوئی اثر نہیں پڑتا، بے ضرر قسم کی چیزیں ہیں، تو اپنے مذہب کے مطابق کرتے رہو. تو آج بھی ہندوستان کے اندر بھی مسلم پرسنل لا کے تحت
کئی قوانین ایسے ہیں جس کے مطابق مسلمانوں کے نجی معاملات کے فیصلے ہوتے ہیں، خاندانی میراث کے یا نکاح اور طلاق کے فیصلے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو یہ حق نہیں ہے کہ آپ زندگی کے اجتماعی معاملات کے اندر مذہب کو دخل اندازی، سیاست کو بالخصوص مذہب سے پاک ہونا چاہیے اور مذہب کو بالخصوص سیاست سے پاک ہونا چاہیے. باقی نظاموں کے ساتھ یا زندگی کی باقی شعبوں کے ساتھ بھی ایک تعلق جو ہوتا ہے وہ بھی ناقابل برداشت ہے، لیکن سیاست اور مذہب تو بہت قطبین کی دوری اس میں ہونی چاہیے. جس طرح قطب شمالی قطب جنوبی سے دور ہے، اسی طرح ایک دوری ہونی چاہیے، کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. یہ تو مذہب، اور اس کو ریلیجن کہتے ہیں کہ اسلام ریلیجن ہے. ابھی تک ہمارے ملک کے اندر بھی مذہب کے خانے میں ریلیجن کا لفظ لکھا ہوتا ہے، ابھی تک کسی نے نہیں سمجھا کہ اسلام دین ہے. حالانکہ قرآن مجید میں کہیں بھی اسی طرح کے مذہب کا کوئی تصور نہیں پایا جاتا، نہ قرآن کے اندر نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے اندر. قرآن نے جو لفظ بتا دیا ہے وہ ہے دین. ان الدین عند اللہ الاسلام، دین ہے نظام زندگی، اور پھر اس پر الف لام داخل کر کے الدین کا معنی ہے وہ خاص نظام زندگی، صرف واحد نظام زندگی، واحد نظام زندگی. دوسرے کوئی نظام کی سچائی کے بارے میں نہیں بتایا گیا کہ دوسرے بھی ٹھیک ہیں اور یہ بھی ٹھیک ہے، نہیں. الدین اسلام ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام ورضیت لکم الاسلام دینا. پھر یہ بات بھی کچھ لوگ سمجھتے ہیں کسی حد تک کہ چلو اسلام دین ہے، اور ابھی یہ بات تقریباً تعلیم یافتہ طبقے میں زیر بحث آتی ہے، سیمینارز میں بھی، یونیورسٹیوں کے معاملات کے اندر بھی، دوسرے معاملات کے اندر بھی کبھی کبھی یہ بازگشت ہم سنتے ہیں کہ نہیں اسلام تو بہرحال ہے، سیاست میں بھی اس کی ہدایات ہیں، معیشت میں بھی اس کی ہدایات ہیں، معاشرت میں بھی، اس طرح کی قوانین کے اندر بھی، عدالت کے اندر بھی، منڈیوں کے اندر بھی اسلام کے کچھ احکام ہیں. بہرحال یہ بات بھی کسی حد تک آ گئی ہے، لیکن جہاں تک تہذیب کا تعلق ہے اس کو تو تقریباً مسلمانوں میں بہت خال خال کہیں کسی کے ذہن میں یہ بات آتی ہوگی کہ اسلام اپنی ایک تہذیب بھی رکھتا ہے، اور اسلام اپنی ایک سویلائزیشن اور اسی عقیدے کی بنیاد پر وہ ایک طرز زندگی بھی اپنانے کی دعوت دیتا ہے، اور اس طرز زندگی جو اسلام کی نقائد کی بنیاد پر اسلام کھڑا کر دیتا ہے، اسی طرز زندگی کی اہمیت کیا ہے. میں سمجھتا ہوں، میں نے سوچا، غور کیا قرآن مجید کے اندر، تو عام طور پر تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مکہ معظمہ کے اندر اسلام کی دعوت کا پیرایا یا انداز یا اس کے خد و خال یا اس کے جو اہم نکات تھے وہ بالکل دوسرے تھے، اور مدینہ منورہ کے اندر دعوت کی جو نکات تھے وہ بالکل دوسرے تھے. عام طور پر تو یہ سمجھنے میں آتا ہے، سننے میں آتا ہے، اور لوگ لکھتے بھی ہیں، لیکن میں جہاں تک دیکھتا ہوں مکی صورتوں کے اندر میں نے سوچا، اور ابھی میں دو صورتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، آپ اس پہ غور کریں کہ آیا قرآن ہمیں اسلام کے بارے میں کیا تصور دیتا ہے. پہلی بات تو سورہ الکافرون ہے، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. کافروں کو کافر کہہ کے مخاطب کیا گیا، اے مکے کے رہنے والو، اے سردارو، اے لوگو، اس کے کرنا نہیں پھونگا، صاف الفاظ میں قل یا ایھا الکافرون، کہہ دو اے کافروں. اس زمانے کے اندر اس طرح کی بات ہو جائے تو لوگ کہتے ہیں یہ آداب کے خلاف ہے، پتہ نہیں لوگوں نے کیا سمجھا ہے، یہ بالکل ایک دیہاتی پن ہے، نعوذ باللہ، اس پہ یہ تانے دیتے ہیں، تمہیں آداب کا لحاظ نہیں، تمہیں تہذیب نہیں سکھائی گئی، تمہیں بات کرنے کا سلیقہ نہیں آتا، تم درست لہجے والے لوگ ہو، سخت دل لوگ ہو، تنگ نظر ہو، تمہارے ساتھ کوئی بیٹھنے میں بیٹھنا کوئی گوارا نہیں کر سکے گا، تمہارے ہمسائے میں کوئی رہنا گوارا نہیں کر سکے گا، تمہارے ساتھ کوئی راستے پہ چلنا گوارا نہیں کر سکے گا، کیسے لوگ تمہارے ساتھ اٹھیں گے بیٹھیں گے کہیں کہ تمہارا یہ لہجہ ہے، جو کافر ہے وہ بھی دین ہے،
وہ ملحد ہے. قرآن نے صاف کہہ دیا, جس نے ماننا ہے تو مانے, نہ مانے تو نہ مانے, رستے کھلے ہیں. کس نے کسی کو مجبور کیا ہے کہ تم خامخواہ مان لو, اور یا تمہارے ماننے کے لیے ہم اس میں کوئی قطر بیونٹ کر دیں کہ اس کی پر کاٹ دیں, کوئی چونچ کاٹ دیں, کوئی ہاتھ پاؤں کاٹ دیں, تو ایک چونڈا بونڈا جو ہے وہ آپ کے لیے قابل قبول ہو جائے گا. یہ کس نے ہمیں اختیار دیا ہے کہ ہم اسلام کا یہ حشر کر دیں؟ قل یا ایھا الکافر, کافروں کو کافر کہہ کر, وہ کافر تھے, وہ کفر پر شرماتے بھی, اگر شرماتے تو پھر کفر کیوں کرتے؟ اگر کفر ان کے نزدیک گالی ہوتی تو پھر وہ کفر کو اختیار کیوں کرتے؟ اگر وہ اس کو گالی سمجھتے ہیں تو چھوڑ دیں اس کو, اگر یہ گالی ہے تو پھر ان کو چاہیے کہ اس کو اسے انکار کر دیں, اسے چھٹکارا ہے, چھٹکائیں اسے, اعلان بغاوت کر دیں. قل یا ایھا الکافرون, آگے پھر پیغام کیا ہے؟ آگے پھر پیغام دو باتیں جو ایک عجیب انداز میں بیان ہوئی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ میں جس ذات کی بندگی کرتا ہوں تم اس ذات کی بندگی نہیں کرتے, اور تم جس ذات کی بندگی کرتے ہو میں اس کی بندگی نہیں کرتا. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مکے کے لوگ تو خدا کی بھی بندگی کرتے تھے, مکے کے لوگ تو خدا کی بندگی کرتے مشرکانہ طریقے سے, اور قرآن اس بات پہ گواہ ہے کہ وہ نماز بھی پڑھتے تھے. قرآن نے ان کی عبادت کو نماز کہا, نماز کہا, نماز کا نام دیا. قرآن نے فرمایا وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصديا, بیت اللہ کے احاطے میں ان کی نماز کیا ہوتی ہے؟ مكاء, سیٹیاں بجانا, سیٹیاں بجانا, وتصديا, اور تالی بجانا, یہ ان کی نماز ہے. اس سیٹی کو اور اس تالی بجانے کو قرآن نے نماز کا عنوان دیا کہ وہ اس کو نماز کہتے ہیں, ہم نماز پڑھتے ہیں, ہم عبادت کرتے ہیں, یہ ان کی عبادت ہے. تو وہ نماز پڑھتے تھے, اپنی دانش میں وہ اس کو نماز سمجھتے تھے, اور قرآن نے بھی کہا کہ نماز ہے. وہ اللہ کو پکارتے تھے اور وہ اللہ کو رب الارباب کہتے تھے, وہ بیت اللہ کو بیت الالہ اور بیت الاسنام نہیں کہتے تھے, وہ بیت اللہ کو بیت اللہ کہتے تھے. اور وہ اللہ کو چھوڑ کر جن لوگوں کی بندگی کرتے تھے ان کے بارے میں ان کی رائے یہ تھی کہ ما نقربہم ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم اس کی ان کی بندگی اس لیے کرتے تھے کہ ہم اللہ کے قریب کر دیں. ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ, جی اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں, ورنہ اصل رب تو اللہ ہے. وہ بیت اللہ کا طواف کر کے لبیک اللہم لبیک بھی پڑھتے تھے, لبیک اللہم لبیک, ہم حاضر ہوئے, وہ قربانی بھی دیتے تھے. تو کیا وہ کبھی اللہ تعالیٰ کی بندگی نہیں؟ جب مصیبت آ جاتی تھی, قرآن اس بات پہ گواہ ہے, وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, جب ان پر کوئی آفت پڑ جاتی ہے سمندر میں اور اندھیرے اور آندھیاں ان کو گھیر لیتی ہیں, تو دعوا اللہ مخلصین لہ الدین, پھر اللہ تعالیٰ ہی کو پکارتے. تو کیسے کہا گیا کہ لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد, میں جس کی بندگی کرتا ہوں تم اس کی بندگی نہیں کرتے, وہ کرتے تھے. اور کیسے کہا گیا کہ ولا انا عابد ما عبدتم, اور جس کی تم بندگی کرتے ہو میں اس کی بندگی نہیں کرتا. اسی لیے کہا گیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے تھے مشرکانہ انداز, شرک کے طور, وہ شرک کرتے تھے, وہ اللہ کی بھی بندگی کرتے تھے اور اللہ کے علاوہ کسی اور کی بھی بندگی کرتے تھے, اور اسی کو اللہ تعالیٰ کی بندگی نہیں کہتے. اللہ کی بندگی اسی کو کہتے ہیں کہ جو صرف اللہ کی بندگی ہو. جہاں پہ کسی اور کا شائبہ آ گیا, کوئی اور شوشہ اس کے ساتھ مل گیا, کوئی اور ملاوٹ ہو گئی, تو ملاوٹ والی بندگی اللہ تعالیٰ کی بندگی نہیں کہلاتی. اس لیے صاف الفاظ میں کہا گیا, اور اسی لیے تو ہم سوال پیدا ہوا کہ ہمارے ذہن میں بات واضح نہیں ہے, ہمارے لیے ذہن میں اسی لیے سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ تو کرتے تھے, اور قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف کہہ دیا کہ میں تمہارے خدا کی بندگی, تمہارے معبود کی بندگی نہیں کرتا. تو اب اگر کوئی یہ کہہ دے کہ میں تمہارے خدا کو نہیں مانتا تو لگے یار ہم ٹھیک ہے, ہم تو دوسرا بھی کریں, لیکن ہم تو وہ خدا کو, اس کا مطلب ہے تم اس کو بھی نہیں مانتے ہو. اب ہمارے ہاں تو یہ سوالات پیدا ہوتے ہیں, لیکن قرآن نے صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ نہیں,
یہ بات دماغ سے نکال لیں کہ جو لوگ مشرک ہیں وہ اللہ کی بندگی کرتے ہیں، وہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی نہیں کرتے، اسی کو بندگی نہیں کہتے. دوسری بات اس صورت میں کیا فرمائی گئی؟ دوسری بات یہ فرمائی گئی کہ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا عَابَدْتُمْ، میں جس طریقے پر اسی وحدہ لا شریک لہو کی بندگی کرتا ہوں تم اس طریقے پر بندگی نہیں کرتے، اور تم جس طریقے پر بندگی کرتے ہو میں اس طریقے پر نہیں کرتا. گویا کہ میرا معبود تمہارے معبود سے الگ، اور میرا طریقہ عبادت تمہارے طریقہ عبادت سے الگ، اور تمہارا طریقہ عبادت میرے طریقہ عبادت سے الگ. معبود بھی الگ اور معبود کی عبادت کا طریقہ بھی الگ. اب اگر کہیں یہ دو طریقے آپس میں ملتے بھی ہیں تو ان کو ایک نہیں کہا جاتا. یہ انتہائی اہم نقطہ ہے، میں کن الفاظ میں ان کی اہمیت اس کی اہمیت بیان کروں. آج تک کتنے لوگوں کو میں نے بہت سے لوگوں کو پڑھا ہے، خال خال لوگ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے بندگی ایک رب کی ہوتی ہے، کبھی آپس میں دو شخصوں کے طریقے ملتے ہیں، ایک کا عقیدہ ایک ہوتا ہے دوسرے کا عقیدہ دوسرا ہوتا ہے، اور کچھ طریقوں میں ان کے آپس میں اتفاق ہوتا ہے، تو ان اتفاقی طریقوں کو کیا اتفاقی نہیں کہا جاتا؟ قرآن کہتا ہے نہیں کہا جاتا. ہمارے ہاں یہ ایک رسم چل پڑی ہے کہ ہم کہتے ہیں یار یہود کے ساتھ، ہندوؤں کے ساتھ، عیسائیوں کے ساتھ، فلان کے ساتھ مشترکات پر بات کی جائے تو بڑی زبردست بات ہوگی. اختلافی چیزوں کو چھوڑ کر آپ مشترکات پر بات کریں، اور پھر مشترکات میں ایک لمبی فہرست دی جاتی ہے، اور دلیل یہ دی جاتی ہے کہ قرآن نے جو فرمایا کہ تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ، اور یہ لوگوں کی حالت ہے قرآن سے کورے ہونے کی، خالص کورے ہیں لوگ قرآن مجید کے علم سے، کہ اس کو سمجھتے نہیں ہے کہ قرآن نے صرف ایک بات کو، اور وہ بھی مشترکات کا لفظ بھی وہاں نہیں ہے، وہاں ایک لفظ ہے سواء بیننا وبینکم، اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے ماننے پر تمہیں بھی کسی بے انصافی کا خطرہ اور بے انصافی کا اعتراض نہیں ہوگا، اور ہمیں بھی کسی بے انصافی اور ظلم کا اور کسی کا حق تلفی اور کسی کا حق زیادہ ہونے کا اعتراض نہیں ہوگا. میرے اور تمہارے درمیان ایک بات برابر ہے، دعویٰ تم بھی کرتے ہو دعویٰ میں بھی کرتا ہوں، تو آئیں اس دعوے کے مطابق کسی پر عمل کریں، اس کے علاوہ کوئی مشترکات نہیں. اسی لیے نہیں ہے کہ کسی چیز کسی کے عمل کی کوئی بات کسی کو کسی کی عبادت کا کوئی طریقہ لازماً کسی عقیدے سے ماخوذ ہوتا ہے، کسی عقیدے کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. تو جن لوگوں کی کسی بات کے بارے میں تم یہ کہتے ہو کہ وہ بات میرے اور تمہارے درمیان مشترک ہے، وہ مشترک نہیں ہے. اسی لیے نہیں ہے کہ میری عبادت کا جو طریقہ ہے وہ میرے عقیدے توحید کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور تمہارا جو کچھ طریقہ ہے وہ کسی اور عقیدے کے ساتھ جڑا ہوا ہوگا. صرف ان کا آپس میں رنگ میں شاید اشتراک ہوگا کہ رنگ ان کا ایک ہے، جس طرح آپ ایک جعلی ایک اصلی مالٹا بھی دور سے رکھیں اور ایک جعلی مالٹا بھی رکھیں، تو جعلی مالٹا اور اصلی مالٹا دور سے ایک نظر آتا ہے، شاید وہ جعلی مالٹا زیادہ اصلی نظر آتا. ہمیں اس وقت تعجب ہوتا ہے جب یہ جعلی نوٹوں والے کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ فلان نے جعلی ڈالر بنائے تھے اور جب مشین کے سامنے رکھ دیے تو مشین نے اس جعلی ڈالروں کو بھی اصلی ڈالر بتا دیے. کبھی ایسا ہوتا ہے، مشین بھی غلط ہو جاتی ہے، انسان بھی سمجھتا ہے جعلی کو اصلی سمجھتا ہے، اصلی کو جعلی سمجھتا ہے. تو کیا وہ جعلی چیز جو آپ کو نظر آ رہی ہے بالکل اصلی کی طرح، اس ان دونوں کی حقیقت ایک ہے، ان دونوں کی بنیاد ایک ہے. اسی وجہ سے قرآن نے فرمایا ولا انا عابد ما عبدتم، میرا طریقہ عبادت تمہارے طریقہ عبادت سے الگ ہے، اور ان دونوں کو جمع کر کے فرمایا گیا لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین الگ ہے میرا دین الگ ہے. میرا دین صرف معبود کی توحید کا نام نہیں، طریقہ عبادت کا نام بھی ہے، اور تمہارا دین جو بھی ہے وہ تم جانے اور تمہارا دین جانے. اسی طرح آپ ایک دوسری صورت کو لے لیں،
ان دونوں کو پڑھیں آپ اپنے ذہن پہ سوچیں پھر. ارأیت الذی یکذب بالدین, تمہیں پتہ ہے اس شخص کا جو آخرت کی تکذیب کرتا ہے, روز جزا کو جھٹلاتا ہے. تو اگر مجھ سے اور آپ سے پوچھا جائے کہ بتاؤ جو شخص روز جزا کو جھٹلاتا ہے اس کی علامت کیا ہے, تو آپ کہیں گے کہ بس روز جزا کو جھٹلاتا, وہ کہتا ہے میں قیامت نہیں مانتا. لیکن قرآن کیا کہتا ہے, مکہ میں کیا کہتا ہے, مکہ میں فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین, یہ تو وہی ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. ولا یحض علی طعام المسکین, اور مسکین کو کھانا کھلانے پر لوگوں کو نہیں ابھارتا. اب ان دونوں باتوں کا نتیجہ کیا نکلا, وہ قیامت نہیں مانتا. وہ چیختا ہے میں قیامت مانتا ہوں, آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی ہی و رسولی ہی والیوم الاخر, میں یوم الاخر کو مانتا ہوں. قرآن کہتے ہیں نہیں مانتا. اس نے نہیں کہا کہ میں نہیں مانتا, اس نے یہ نہیں کہا کہ میں قیامت کو نہیں مانتا. وہ تو یتیم کو دیکھتا رہتا ہے, وہ تو فقیر کے کھانے پر کسی کو ابھارتا نہیں, غریب کے کھانے کا انتظام نہیں کرتا. اور قرآن کہتے ہیں یہ آخرت کو نہیں مانتا. جس شخص نے آخرت کے ماننے کی دہائی دی ہو اور وہ علی الاعلان کہہ رہا ہو بس صرف ان دو باتوں کے بارے میں, وہ کمزور ہے یا وہ نہیں کرتے. لیکن قرآن نے کہا نہیں, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہم نے قرآن کی بات کو, عقیدے کی بات کو سرے سے سمجھا نہیں ہے. ہم نے اس بات کو سرے سے سمجھا نہیں ہے کہ اسلام ایک تہذیب ہے, ایک عقیدے کی بنیاد پر وہ ایک معاشرہ, ایک نظام, ایک سسٹم, ایک تہذیب کو, کچھ اقدار کو وہ پروان چڑھاتا ہے, ایک معاشرہ قائم کرتا ہے جس معاشرے کے اندر یہ اقدار ہوں گی. یہ اقدار نہ ہو تو اس کا مطلب ہے کہ خرابی ان کے عقیدے میں آ گئی ہے, اور یہ اقدار نہ ہو تو خرابی ان کے. اور مکے والوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ تم جانتے ہو یہ دو چیزیں غلط ہیں. مکے والے جانتے تھے کہ یہ دو چیزیں غلط ہیں, یتیم کو دھکے دینا یہ نامردی ہے, یہ مردانگی نہیں ہے, اور مسکین وہ کھانا کھلانا وہ جوئے کرتے, وہ جوا بازی کرتے ہوئے وہ مسکین کو کھانا کھلا. آپ کو پتا ہے آپ پانچ سات لوگ جمع ہو جاتے تھے اور ایک وہ مشترکہ طور پر ایک اونٹنی یا اونٹ خریدتے تھے اور ذبح کر دیتے, اور پھر اس کے گوشت کے اتنے ٹکڑے کر دیتے تھے, پانچ سات ٹکڑے کر دیتے. عجیب طریقہ تھا ان کا. اور پھر جو جوئے میں وہ جیت جاتا تھا تو وہ سارا گوشت وہ غریبوں میں تقسیم کرتا, خود نہیں کرتا, اپنے گھر نہیں لے جاتا تھا, غریبوں میں تقسیم کرتا. جو غریبوں میں تقسیم نہ کرتا تھا, کنجوس کو دیکھو اے غریب, وہ گھر لے جا رہا ہے. تو قرآن نے ان کو کہا کہ یہ دو باتیں تمہیں غلط نظر آتی ہیں, اگرچہ کچھ لوگ اس پہ عمل کرتے ہیں کچھ نہیں کرتے, لیکن یہ دو باتیں بھی اگر عقیدہ آخرت کے ساتھ نہ جوڑے جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام اس کی بھی تائید نہیں کرتا. اسلام نے ان کو کبھی نہیں, قرآن نے ان کو یہ کبھی نہیں کہ تم بہت اچھے لوگ ہو, ماشاءاللہ شاباش, تم یتیم کو کھانا کھلاتے ہو, تم جوا جیت کے غریبوں کو کھلاتے ہو, اور تم کبھی یتیم کی پرور. اس بات پہ قرآن نے ان کو کبھی شاباش نہیں دی, اس لیے کہ اس بات کی بنیاد وہاں پہ ایک غیرت تھی, کچھ روایات تھے, کچھ دوسری چیزیں تھیں کہ میرے باپ دادا نے یتیم کی کفالت کے بارے میں بتایا ہے. ہمارا معاشرہ یہ ہے کہ ہم جوا کھیل کر ہم غریبوں کو کھلاتے ہیں, غریبوں کو کھلانا ہماری روایات ہے, ہماری قومی روایات. اور جس کی قومی روایات ہو اس کو کوئی نہیں شاباش دی گئی. یہاں بتایا گیا کہ اگر ان چیزوں کو عقیدہ آخرت کی بنیاد پر کرو گے تو یہ ان کو سمجھایا گیا تو یہ اللہ تعالیٰ کو پھر قابل قبول ہے. اور مومنوں کو کہا گیا کہ اگر تم نے یہ چیزیں نہ اپنائی عقیدہ آخرت کی بنیاد پر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم آخرت پر عقیدہ نہیں رکھتے ہو. عقیدہ آخرت کا مطلب ہے ایک ایسے معاشرے کی تشکیل کرنا. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کی باتیں پوری قرآن میں بھری پڑی. اور اسی وجہ سے میں نے آپ کے سامنے یہ دو تین حدیثیں رکھی ہیں کہ مسلمان خود اپنی ایک تہذیب رکھتے ہیں, اور اگر وہ دوسروں کی تہذیب اپنا کر
وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں میرے عقیدے کو کچھ نہیں ہوا, تو وہ غلط فہمی میں پڑے ہیں. غیروں کی تہذیب اپناتے وقت براہ راست اس تہذیب کی ضد ان کے عقیدے پر پڑے گی, اور پھر یہ اس دعوے میں جھوٹے ہوں گے. اگر صرف یتیم کو دکھا دینا اور غریب کے کھانے پر کسی کو نہ ابھارنا اگر آخرت کے انکار کا مرادف ہے, جس طرح قرآن نے فرمایا کہ یکذب بالدین, اگر یہ آخرت کی تکذیب ہے اور اگر یہ آخرت کو جھٹلانا ہے جس طرح قرآن نے صاف الفاظ میں فرمایا, تو غیروں کی تہذیب اپنانا اور کرسمس کے کیک کاٹنا اور یہ کرنا اور وہ کرنا اور فلان اور دین اور ان کی تہذیب میں ایسے رنگ جانا کہ پتہ نہ چلے کہ یہ مسلمان ہے کہ غیر مسلم ہے, ایسے معاشرے میں کہ وہ معاشرہ پھر کن لوگوں کا معاشرہ ہے, اور پھر سمجھا گیا ہے کہ نہیں جی یہ تو ہم آہنگی ہے, یہ تو جی رواداری ہے. اسی لیے میں نے آج کے جمعے میں بھی یہ میں نے کہا کہ رواداری ہوتی تو یہ رواداری صرف ہم سے مطالبہ کیا جاتا ہے رواداری کا, ان سے رواداری کا مطالبہ نہیں ہے. تو کسی عیسائی نے اور کسی یہودی نے عید الاضحیٰ کے دن کسی گائے اور کسی بکرے پر ذبح کرتے وقت اللہ اکبر کہہ کر قربانی دی ہے, کبھی رواداری کی ہے؟ اور یہ رواداری بھی ہونی چاہیے نا. ہمارا طریقہ تو نہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ ہے, اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو سب لوگ مانتے ہیں, تو جب مانتے ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو تو سنت و ابیکم ابراہیم, تو ایک دفعہ تو ہمارے سامنے اس کی مثال آنی چاہیے تھی کہ کسی یہودی نے اور کسی عیسائی نے مسلمانوں کو خوش کرنے کے لیے بقر عید کے دن کسی گائے کسی بکرے کو ذبح کیا, کسی ہندو نے ذبح کیا اور اس پر اللہ کا نام لیا اور گوشت تین حصے کر کے غریبوں میں بھی بانٹا, رشتہ داروں میں بھی بانٹا اور ایک حصہ اپنے طور پر کھا لیا. رواداری اس کو کہتے ہیں. رواداری اسلام میں جو کچھ ہے اس کی مثالیں اگر آپ ڈھونڈتے ہیں تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ڈھونڈیں, کتنا برداشت کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتوں کو, ان کو اسلام کی طرف لانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سیرت اور کردار سے کام لیا. خلفائے راشدین کی سیرتوں میں ڈھونڈ رہے, صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ کی سیرت میں ڈھونڈ رہے. یہ رواداری کا کون سا طریقہ ہے کہ ان لوگوں کی تہذیب کو اپنایا جائے؟ ان تینوں حدیث میں یہ بات مشترک طور پر ذکر کی گئی ہے کہ من تشبہ بقوم فہو منہم, جس نے بھی کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ ان میں سے ہوگا. اور مشابہت اختیار کرنے سے مراد کیا ہے؟ مشابہت اختیار کرنے سے مراد یہ ہے کہ جو ان کی علامات ہیں, جو ان کے اقدار ہیں, جو ان کا زندگی کا طور طریق ہے, یا جو کم از کم ان کی مذہبی علامات ہیں, شعائر جس کو کہتے ہیں, شعار موٹو جس کو کہتے ہیں, کسی پارٹی کا مونوگرام آپ اپنے کوٹ پہ سجائیں اور آپ کہیں کہ نہیں نہیں میں تو اس پارٹی کا نہیں ہوں. عجیب بات ہے, آپ نے پارٹی کا جھنڈا لگایا ہے اور کہا کہ میں اس پارٹی کا ہوں نہیں. آپ نے انڈیا کا جھنڈا لگایا ہے تو آپ انڈیا کے ہوں گے. اگر آپ پاکستان کا جھنڈا لگائیں گے, جا کر کشمیر میں سے پوچھیں جب پاکستان کا جھنڈا لگاتے ہیں تو پھر ہندو فوج کیا کرتی ہے؟ وہی جھنڈا لگایا نا تو کیا ہوا؟ کہتے ہیں نہیں نہیں جھنڈا لگانے کا کوئی مطلب ہے نا, تم تو پاکستانی ہو. پاکستان کا ترانہ گایا تو کیا ہوا؟ کہتے ہیں نہیں کچھ ہوا یار, تم پاکستانی ہو. وندے ماترم کا جو ہندوؤں کا ترانہ ہے سکھ وہ نہیں گاتے. سکھ کہتے ہیں وہ یہ شرکی ترانہ ہے, ہم نہیں گاتے. قائد اعظم رحمہ اللہ کے سامنے وہ ترانہ گایا گیا, قائد اعظم مجلس سے اٹھ گئے, کہتے ہیں یہ شرک کی باتیں ہیں, میں نہیں سن سکتا اس کو, میں مسلمان ہوں, میں شرک کو نہیں سن سکتا. تو اگر کوئی وندے ماترم کا ترانہ نہیں سن سکتا اس لیے کہ وہ مسلمان ہے, اگر کوئی ہندو پاکستان کا ترانہ نہیں گا سکتا اور پاکستان کا جھنڈا نہیں لگا سکتا تو تم کرسمس کیسے منا سکتے ہو؟ اگر کوئی یہودی اور کوئی عیسائی بقرعید نہیں منا سکتا تو تم کرسمس کیسے منا سکتے ہو؟ پھر بعض بدھو قسم کے لوگ, جاہل قسم کے لوگ کہتے ہیں اچھا پھر تو یورپ سے جو مشینیں آئی ہیں اور جو نئی چیزیں آئی ہیں پھر تو ان کو بھی استعمال کرنا حرام ہوا. یہ کس نے تمہیں تشبہ کی بات یہ سمجھائی ہے؟ دماغ پر وہ مغرب ایسا سوار ہے کہ وہیں سے آئی ہوئی کوئی چیز, اور اگر میں یہ پوچھوں کہ پھر کس کی تہذیب, فرانس کی تہذیب جرمنی کی تہذیب سے الگ ہے,
فرانس کی تو زبان بھی وہ تو انگریزی زبان پر لعنت بھیجتے ہیں. میں نے کئی جگہ پہ دیکھا ایک فرانسیسی افسر تھا سرکاری, اور اس نے کسی سرکاری تقریب میں ایک لفظ انگریزی زبان کا بولا تھا اور اس کو جیل جانا پڑا, معافیا مانگنی پڑی. جج نے اس کو کہا, جج عدالت تک گھسیٹ کے لے گیا اس کو, کہتے ہیں کہ تمہارے دماغ کے اندر انگریز کی برتری کا احساس چھپا ہوا ہے, تم انگریز سے مروب ہو, تم فرانس کے سرکاری ملازم نہیں ہو سکتے, فرانس کے سرکاری ملازم قومی خادم نہیں ہو سکتے, تمہارے دماغ کے اندر انگریزوں کی برتری کی بات ہے, ورنہ تم انگریزی لفظ کیوں بولتے تھے جب فرانسیسی کا لفظ وہاں پہ موجود تھا. اور اس کو معافیا مانگنی پڑی کہ میں معافی چاہتا ہوں جی, میں نے غلطی کی, میں پھر نہیں کروں گا, میری توبہ. اور ہمارے دماغ کے اوپر اس تہذیب کو سوار کیا جاتا ہے, تو کس کی تہذیب کی بات کرتے ہو پھر؟ ہمیں اس کی سے غرض نہیں ہے, بس اسلام نہ ہو, باقی جدھر سے بھی آئے, ناروے سے آئے, فرانس سے آئے, چین سے آئے, روس سے آئے, کہیں سے بھی آئے, لیکن اسلام سے آئی ہوئی بات نہ ہو. جبکہ کھانا کھانے کی بات بھی تمہیں اسلام نے سکھائی ہے. تو بہرحال یہ چیزیں ذہن میں رہے, ان لوگوں کے دماغ میں یہ باتیں ہیں کہ نہیں جی پھر تو نئی نئی چیزیں آتی ہیں, تو ان کا استعمال بھی, ان کا استعمال جہاز کا استعمال, گاڑی کا استعمال, فلان چیز کا, کہتے ہیں پھر تو یہ بھی گناہ ہے. وہ تو کس نے تمہیں کہا کہ یہ گناہ, یہ تہذیب ہے, ان کی خرابیاں بھی ہیں, ان کی اچھائیاں بھی ہیں, وہ اپنی جگہ پہ, لیکن یہ کسی تہذیب کی علامت نہیں ہے. کسی تہذیب کی علامت ہوتی ہے صلیب, کسی تہذیب کی علامت ہوتی ہے یہودی عقیدے کی علامت ہے چھ کونوں والا ستارہ, کرسمس منانا اس کی تہذیب کی علامت ہے. یہ جو درانتی اور کیا ہتھوڑا اور درانتی, یہ کسی اور عقیدے کی غمازی کرتے ہیں. اس طرح کی یہ چیزیں ہیں, یہ جو کڑا اور کرپان اور یہ ساری چیزیں اور زنار اور چوٹی, یہ کچھ چیزوں کی علامتیں ہیں. ان علامتوں کو اپناؤ گے تو من تشبہ بقوم فہو منہ, تمہیں اس سے شمار کیا جائے گا. فقہا نے صاف الفاظ میں لکھا ہے, جس نے چوٹی رکھ لی اس کو ہم پشتوں میں سڑے کہتے ہیں, سڑے سڑے میں مطلب سڑے پہ سڑے ہمیں نہ پرے, زنار ہمیں نہ پگاڑا کھڑے, وہ زنار. اگر کسی کے گلے میں زنار ہو اور اس کو مردہ پایا گیا تو مسلمان کیا کریں گے؟ ان کے جنازہ پڑھیں گے. یار ہمیں اس کی عقیدے کا کیا پتا ہے, زنار تو ہندو کی علامت ہے. تو زنار رکھ کر تم کیسے مسلمان سمجھے جا سکتے ہو؟ تمہارا نہ جنازہ ہوگا اور نہ تمہیں مسلمان کے قبرستان میں دفن ہوگا. اس بات کو سمجھنے کے لیے سب سے جو اہم چیز ہے سمجھنے کی, وہ ہے اسلام کو بطور تہذیب سمجھنے کی. اور مسلمانوں نے, اب تو جس دن مسلمانوں نے یہ چیز سمجھی کہ اسلام ہے ایک زندہ تہذیب, جس عقیدے کی بنیاد پر معاشرت اور حکومت اور ریاست اور خاندان اور غمی شادی, یہ غمی شادی میں دیکھے آپ سوچتے ہیں آخری بات اسلام نے ہمیں کیسے کس انداز سے سمجھایا تھا. ہمارے علاقے میں پتہ نہیں آپ کے کن کن کے علاقوں میں یہ ہوگا, ہمارے مردان میں یہ بات ہے کہ جہاں پہ جس لڑکے کی شادی ہوتی تھی نا, جب وہ اپنے سسرال جاتا تھا تو شادی کے دن اس کو چارپائی پر اٹھاتے تھے, کہ پپالنگ وہ کھیجو, پپالنگ بھائی کھیجو, بس اس کو اٹھاتے تھے, پھر اس کے دوست ہوتے تھے. یہ اٹھانے پر میں نے سوچا جی کیا بات ہے, میرے ذہن میں بات آ گئی, اچھا یہ جو اس حدیث کی بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اعلنوا هذا النکاح فی المساجد واضربوا علیہ بالدفو, نکاح کا اعلان کر دو. اس گاؤں کا لڑکا اب اس گاؤں کے اس گھر کے اندر آتا جاتا ہے, پہلے نہیں آتا جاتا تھا, تو باہر کے لوگ دیکھیں تو بھائی یہ گھر والے خراب ہو گئے, برباد, کوئی لڑکے ہوں گے آتا تھے. اس بات کو ذہن سے نکالنے کے لیے کہ نہیں نہیں اب یہ ایک گھر کا فرد ہے, اس گھر کا فرد بن گیا, اس کو صرف لوگوں کے سامنے لانے سے نہیں, منہ اوپر اٹھا کر تاکہ سارے لوگ اس کو دیکھے یہ ہے وہ جوان, جب نیا اس گاؤں کا اس سسرال اس کا حصہ بن گیا, اس گاؤں کا اس محلے کا اس گھر کا حصہ بن گیا. اور پھر لوگوں کے جوانوں کے ذہن بھی میں کاش میرے لیے بھی ایک پلنگ ہو, مجھے بھی اس پر بھی اٹھایا جائے, پلنگ بھی کھیجے, ایسے نہ کہ نہ یہ بھی ہوگا, شادی کی طرف ترغیب ہوگی, اور شادی والا دلہا جو ہے اس کے بارے میں بتایا جائے کہ یہ ہے اس پورے اس کا شہزادہ, اٹھا اٹھا کر لوگ دیکھ لیں. یہ سیرے ڈالنے یہ چیزیں تو بعد میں آ گئی ہیں, تو بعد کی بات ہے, تو ابھی کی بات پیداوار ہے, اس زمانے میں تو یہ بات ہوتی تھی. تو یہ ہے اسلام
معاشرت کے پورے ہر جگہ پہ رچ بس جائے، ایک ایک کونے کھردرے میں، ایک ایک جگہ پہ ذرے ذرے میں وہ داخل ہو جائے اسلام معاشرت میں، اور ہر کسی کا اڑنا بچھڑنا بن جائے، سوچ کے دھارے اس کے مطابق ہوں، عمل ان کے مطابق ہوں، اخلاق کردار پسند و ناپسند معیارات، کمائی خرچ کرنا، فیصلے، یہ ساری چیزیں، اٹھنا بیٹھنا، غمی شادی، سب اسی کے مطابق، ہر معاملے میں اسلام رچ بس جائے، جی ہے اسلامی تہذیب، اور یہ چیزیں نہ ہوں تو میرا عقیدہ ہے تو ارائیت الذی یکذب بالدین، یکذب بالدین، لوگ قیامت کو نہیں مانتے، جو قیامت کو نہیں مانتے سورہ کہف پڑھ لے، جو قیامت کو نہیں مانتے وہ خدا کو نہیں مانتے، خدا کو نہیں مانتے تو کہاں کے مسلمان ٹھہرے، وہ آخر دعوانا ہے۔